अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला। या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। या रब्बि लकल हम्द कमा यंबग़ी लिजलालि वजहिका व अज़ीमि सुल्तानिक। हम पढ़ रही हैं सूरह अल-बक़रा का तर्जुमा और उसकी तफ़सीर। आज जो हम आयतें पढ़ेंगे वो हैं 131 से 133 तक। इस क़ाला लहू रब्बहू अस्लिम, इब्राहीम को अल्लाह ने क्यों चुना। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शहनाज मकसूद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। क़ाला अस्लम तो लिरब्बिल आलमीन, जब उसको उसके रब ने कहा अस्लिम, अपना आप मेरे हवाले कर दो, मुसलमान बन जाओ, अल्लाह के वफ़ादार बन जाओ, अल्लाह के लिए ख़ुद को खालिस कर लो। क़ाला अस्लम तो देर नहीं लगाई उन्होंने, कोई हुज्जत बाजी नहीं की कि ये नहीं कहा क्या करूं, कैसे ना करूं, कुछ ना कहा उन्होंने, बिल्कुल भी देर नहीं लगाई। इब्राहीम ने कहा मैं रब्बुल आलमीन का वफ़ादार बन गया, मैंने अपना आप उसी के हवाले कर दिया। ये देखिए हम क्या करते हैं, जब हमें अल्लाह का कोई हुक्म मिलता है तो हमारा क्या रिएक्शन होता है, या अल्लाह कैसे करेंगे, कैसे नहीं करेंगे, बड़ा मुश्किल है, टाइम नहीं है, कैसे होगा, इन्हीं सोचों में हम सबसे पीछे रह जाते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह का हुक्म है, बस इतना काफ़ी है। कुरान के कितने हुक्म हैं जो हमें पता हैं, लेकिन हम उनको करते नहीं, क्योंकि इस्लाम का मतलब है अताअत, बात मानना। अपने आप को अल्लाह के हवाले करने का मतलब क्या है, या अल्लाह जो तू चाहेगा वही होगा, मैं मान गया, मेरे बातिन में भी मेरे ज़ाहिर में भी सब तेरा ही हुक्म चलेगा। लेकिन हम जब अल्लाह का हुक्म सुन भी लेते हैं, जान भी लेते हैं, फिर सोचते ही रहते हैं करें या ना करें। दिन की 5 नमाज़ें पढ़ लें, बस फजर में कुसमुसा कर उठते हैं। हम सब अपनी नमाज़ों के आईने में ख़ुद को जांचें, ख़ुद को तोलें, हम कहाँ खड़े हैं। इसी तरह बाकी अहकाम में भी हम खुद अपना मुहासबा करें। ये था इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तरीक़ा। उन्होंने अल्लाह की बात सुनकर देर नहीं लगाई, ना की। उन्होंने अक्लमंदी का सबूत दिया, जिसने मुझे पैदा किया उससे बढ़कर मेरा कोई खैरख्वाह हो नहीं सकता, इससे बढ़कर कोई मेरा मेहरबान नहीं हो सकता, वो मेरा कभी बुरा नहीं चाह सकता। ये ट्रस्ट की बात है, दीन नाम ट्रस्ट का है। रज़ई तो बिल्लाहि रब्बों का क्या मतलब है, अल्लाह मैं तेरे रब होने पर राज़ी हूँ, वो जो कहेगा उसी में मेरा फ़ायदा है। रब्बे वबिल इस्लाम दीनों, और इस्लाम के दीन होने पर राज़ी हूँ। ईमान किस चीज़ का नाम है, यकीन आ जाने का, मान जाने का। जिस दिन इंसान मान जाता है, और मानने के लिए अपने आप को क्या करना पड़ता है, छोटा करना पड़ता है। अपनी अक़ल, अपनी ख्वाहिश, अपनी नफ्स और अपनी तावीलें पीछे करनी पड़ती हैं। जिस दिन ये कैफियत आ जाती है तो उस दिन इंसान को ईमान की लज्जत महसूस होने लगती है। फिर वो पुकार उठता है रज़ई तो बिल्लाहि रब्बों व बिल इस्लाम दीनों व बि मुहम्मदिन नबिया। मैं इन पर मुकम्मल ट्रस्ट करता हूँ। ववस्सा बिहा इब्राहीम व बनी है, और वसीयत की थी, इंस्ट्रक्शन दी थी इस बात की, किस बात की, इसी कलमे की, यानी असलम तो, तुम मुसलमान बनकर रहना, मिल्लत इब्राहीम को फॉलो करना। इब्राहीम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बच्चों को इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने न सिर्फ ख़ुद को असलम तो कहा, बल्कि साथ ही अपने बच्चों को भी इसकी हिदायत दी। क्योंकि जो शख्स किसी चीज़ को अपने लिए फ़ायदेमंद समझता है, वो फ़ौरन किसके लिए सेव करता है, अपने बच्चों के लिए। इसलिए आज वालिदैन अपने बच्चों को अपने पिछले तजर्बा सामने रखकर नसीहतें कर रहे होते हैं, अपनी मिसालें देती हैं।
ہم چھوٹے تھے تو ایسا ہوتا تھا، یہ فائدہ مند ہے، یہ نقصان دہ ہے۔ جو لوگ دین میں سنجیدہ ہوتا ہیں ایسے فائدے کی نجات کی چیز سمجھتے ہیں، وہ اسے صرف اپنے تک ہی نہیں رکھتے، وہ فوراً بچوں کا سوچتے ہیں۔ اچھا ہم تو مسلمان ہیں، ہمارے بچوں کا کیا ہوگا؟ اور جو لوگ ڈھیلے ڈھالے ہوتے ہیں، جنہیں خود اپنے دین کی فکر نہیں، وہ اپنے بچوں کی کہاں فکر کریں گے؟ ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ کیا تھا؟ انہوں نے اپنے بعد فوراً اپنے بچوں کی فکر کی اور تلقین کی تعلیم دی کہ تمہیں یہ کرنا ہے، مسلمان بن کے جینا ہے۔ و یعقوب، اور ابراہیم علیہ السلام، انہیں یعقوب نے بھی یہی کیا۔ یعقوب علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے پوتے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کی کوشش کامیاب ہوئی کہ بچوں میں دین راسخ ہو گیا، اور یعقوب علیہ السلام نے بھی یہی کیا۔ انہوں نے بھی اپنے بچوں کو یہی تلقین کی۔ کیا کہا؟ یا بنیا، اے میرے بچوں، یعنی ہمیں نصیحت اور تلقین کی ایک خوبصورت انداز یہاں پہ ملتا ہے اس کا۔ ہم اپنے بچوں سے ڈانٹ ڈپٹ کرتے ہیں دین کے معاملے میں بھی، اگر ہم پیار سے سمجھائیں تو وہ مان جائیں گے۔ جب اللہ رسول کی بات بتائیں تو پیار سے بتائیں، یہ حکمت ہے، ہمیں انبیاء سے بھی ملتی ہے یہ حکمت۔ انہوں نے جب اپنے بچوں کو دین کی بات بتائی تو کیا کہا؟ یا بنیا، اے میرے بچوں، ان اللہ، بے شک اللہ نے، اصطفیٰ لکم، چن لیا ہے تمہارے لیے، پسند کیا ہے تمہارے لیے، لکم الدین، اس دین کو، فلا تموتن، ہم تو چلے جائیں گے، ہمارے بعد تم بھی اسی پر قائم رہنا اور موت تک قائم رہنا، الا وانتم مسلمون، اس حال میں کہ تم مسلمان ہو، تمہاری موت اسلام ہی کی حالت میں آئے۔ زندگی میں کتنی بھی رکاوٹیں آئیں پھر بھی تم دین پر ہی قائم رہنا۔ ام کنتم شہداء، یا تم حاضر تھے، اس حضر یعقوب الموت، جب یعقوب علیہ السلام پر موت حاضر ہوئی، یعنی موت کی علامات جب ان پر ظاہر ہوئیں۔ یہاں پر خطاب یہود سے ہے، یہود مراد ہیں۔ اس کے شان نزول میں ایک روایت آتی ہے کہ یہود نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ہم تو اس لیے یہودی رہیں گے کیونکہ یعقوب علیہ السلام یعنی بنی اسرائیل نے ہمیں یہودی بننے کی تلقین کی تھی۔ انہوں نے کہا تھا تم یہودی بننا، ان کے اوپر ایک جھوٹا الزام۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی اور فرمایا کہ دیکھو یعقوب علیہ السلام کی آخری وقت کی بات انہوں نے کیا کہا تھا، ام کنتم شہداء، کیا تم حاضر تھے، تم گواہ ہو، اذ حضر یعقوب الموت، جب یعقوب علیہ السلام پر موت حاضر ہوئی، اس قالا لبنی ہے، جب انہوں نے اپنے بچوں سے کہا تھا، ما تعبدون من بعدی، میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ تو ان کے بچوں نے کیا جواب دیا تھا؟ ان سب نے کہا تھا قالوا نعبد الہک، ہم عبادت کریں گے تیرے الہ کی، و الہ آبائک، اور تیرے باپ دادا کے الہ کی، ابراہیم و اسماعیل و اسحاق، ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق کے الہ کی، الہ واحدہ، جو ایک ہی الہ ہے۔ تمہارا یہ قول غلط ہے کہ یعقوب علیہ السلام نے یہودی بننے کو کہا تھا یا ان کے بچوں نے آ کر یہ اقرار کیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، ہم تو اسی کے مسلمان ہیں، فرما بردار ہیں۔ ہم جب عام طور پر کوئی غلط کام کرتے ہیں اور کوئی دلیل ہمارے پاس نہیں ہوتی تو ہم کیا کہتے ہیں کہ ہمارے باپ دادا ایسے کیا کرتے تھے یا ہمارے بڑے ایسے کرتے تھے۔ ہر کوئی یہ لاجک دیتا ہے جب اس کے پاس کوئی بات کی دلیل نہیں ہوتی۔ بعض اوقات تو الزام ہوتا ہے، بعض لوگ اپنا تعارف کراتے ہیں کہ ان کے دادا بہت بڑے مفسر تھے یا عالم تھے، لیکن ان کی نسل میں کوئی دور دور تک دوسرا کوئی ایسا نہیں ہوتا، یا اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ علم وراثت میں نہیں ملتا۔ بعض مرتبہ والدین اولاد کو سمجھاتے ہیں مگر اولاد نہیں سمجھتی۔ بنی اسرائیل کے ساتھ بھی یہی ہوا، جب ان سے کہا گیا کہ تم دین اسلام اختیار کرو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مانو، تو کہنے لگے ہم تو اپنے آباء و اجداد کو مانتے ہیں، اور ہمیں یعقوب علیہ السلام نے یہودیت پر قائم رہنے کی تلقین کی تھی۔ تو یہاں اسے رد کیا جا رہا ہے کہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو، کیا تم موجود تھے اس وقت؟ تمہیں تو پتہ ہی نہیں کہ یعقوب علیہ السلام نے کس چیز کی تلقین کی تھی۔
انہوں نے تو اپنے بچوں سے کہا تھا تم کس کی عبادت کرو گے، تو سب نے ایک ہو کر کہا تھا ہم ایک الہ کی عبادت کریں گے جو ہمارے آباء و اجداد کا الہ ہے، یعنی اللہ رب العزت، اور ہم اسی کے فرما بردار ہیں۔ یعقوب علیہ السلام نے جب آخری وقت تھا اپنی اولاد کو اللہ کی عبادت کی تلقین کی۔ یعقوب علیہ السلام کی بہترین مثال ہے کہ انہوں نے مرتے وقت ایک اللہ کی عبادت کی تلقین کی، اور اپنی نسلوں کے لیے بھی انہوں نے کیا کہا، یہی تمنا کی۔ اگر ہم نے اپنے بچوں کو دین کی تعلیم نہیں دی تو کیا وہ آگے دے سکیں گے اپنے بچوں کو؟ کیونکہ پہلا مدرسہ گھر ہوتا ہے، ماں سب سے بڑی معلم ہوتی ہے، ماں ایک پورا اسکول ہے، لیکن اگر ماں ہی دین سے دور ہو تو وہ کیا دے گی؟ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔